حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة لأهل التقوى واليقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليه وآله المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله في الأرض إمام زماننا وولي أمرنا وصاحبنا ومولانا وحبيبنا وطبيبنا وأنيسنا ومونسنا الكهف الحسين وغياث المضطر المستكين، روحي وأرواح العالمين له الفداء. أما بعد، فقد قال مولانا الحسين بن علي عليهما السلام: أنا قتيل العبرة، فمن يذكرني مؤمن إلا استعبر. صدق مولانا الحسين بن علي عليهما السلام. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. سيد الشهداء امام حسين علیہ السلام اس حدیث میں فرماتے ہیں کہ میں وہ ہوں جسے رلا رلا کے مارا گیا ہے، انا قتیل العبرہ، فما یذکرنی مؤمن، اور کوئی مومن مجھے یاد نہیں کرے گا جب میرا نام اس کے سامنے لیا جائے گا، الا استعبرا، مگر یہ کہ وہ گریا کرے گا، وہ روئے گا. اس سلسلہ مجالس کا جو عنوان قرار دیا گیا ہے اسے تحف العقول یعنی گفٹس فار دا انٹلیکٹس کے نام سے
عقلوں کے لیے تحفے، اور اس کی علت اور اس کا سبب یہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ مولا کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام نہج البلاغہ کے ابتدائی خطبے میں فرماتے ہیں، پہلا خطبہ نہج البلاغہ کا، کہ فبعث فیہم رسولا وواتر الیہم انبیاء لیستادوہم میثاق فطرتہ ویذکروہم منسیہ نعمتہ لیحتجوا علیہم بالتبلیغ ویسیر لہم دفائن العقول۔ یعنی اللہ نے ان کے درمیان، یعنی لوگوں کے درمیان اپنے رسولوں کو بھیجا، ایک لوگوں کے درمیان تبلیغ کے لیے، اور ایک کے بعد ایک نبی کو بھیجا، یعنی تمام انبیاء اور مرسلین کو جو بھیجا اس کی وجہ کیا تھی؟ مولا کائنات فرماتے ہیں لیستادوہم میثاق فطرتہ، تاکہ جو عالم زر میں، فطرت میں، خلقت کے وقت جو لوگوں نے اللہ سے وعدہ کیا تھا، وہ وعدہ کو پورا کروانے کے لیے نبی آتے تھے کہ تم نے جو اپنی خلقت میں اللہ سے وعدہ کیا تھا کہ ہم صرف تیری عبادت کریں گے، تیرے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کریں گے، صرف تیری پرستش کریں گے اور کسی کی طرف متوجہ نہیں ہوں گے، وہ سب وعدہ یاد دلانے کے لیے نبیوں کو بھیجا، رسولوں کو بھیجا، کیونکہ لوگ بھول گئے تھے، اس لیے یاد دلانے کے لیے۔ تو پہلی چیز لیستادوہم میثاق فطرتہ، میثاق عربی میں کہتے ہیں وعدے کو، عہد کو، پیمان کو، کوویننٹ، پرامس، میثاق، اس کو یاد رکھیے گا، اس لفظ کو یاد رکھیے گا میثاق، کیونکہ ابھی انشاءاللہ اس کی اہمیت آپ اس کا اندازہ ہوگا کہ اہمیت کتنی اس لفظ کی۔ میثاق فطرتہ، فطرت یعنی جب اللہ نے خلق کیا، فطرت یعنی پیدا کرنا، فطرت یعنی پیدا کرنا، جو پیدا کرنے کا طریقہ ہے، جیسے قرآن میں سورہ روم کی آیت میں ارشاد ہوتا ہے فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، دیکھو اپنے چہرے کو اللہ کی طرف موڑ دو، بینگ اپرائٹ، حنیف ہوتے ہوئے، مستقیم، فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، دین کی طرف موڑو سب کی سب، یہ قرآن کا حکم ہے، سورہ روم کی آیت نمبر 30۔ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، اللہ کی وہ فطرت کہ جس پر اس نے تمام لوگوں کو پیدا کیا، سب کو اس فطرت پہ پیدا کیا۔ لا تبدیل لخلق اللہ، اللہ کی خلقت میں، اللہ کی پیدائش میں کوئی تبدیلی نہیں، یعنی سب کو فطرت پہ پیدا کیا، ہر ایک کو فطرت پہ پیدا کیا۔ لا تبدیل لخلق اللہ ذالک الدین القیم، اور یہی مضبوط دین ہے، یہی صحیح دین ہے، یہی وہ دین ہے کہ جس میں کوئی کجی نہیں، یہی دین جس میں کوئی ٹیڑھا پن نہیں، یہی آل محمد کا دین ہے، یہی امامت کا دین ہے۔ ذالک الدین القیم ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثریت لوگوں کی وہ جہالت میں گھوم رہی ہے، جہالت میں بھٹک رہی ہے، لوگ جانتے نہیں ہیں، لوگ جانتے نہیں ہیں، اکثریت، میجورٹی۔ تو کبھی میجورٹی سے گھبرائیے مت کہ وہ اتنی اکثریت ہے، وہ لوگ اتنے زیادہ ہیں، کبھی ان سب چیزوں سے گھبرانا نہیں چاہیے، ڈرنا نہیں چاہیے، کیونکہ آج کیا ہو گیا، حالات 1200 سال تقیہ کرتے کرتے ہم لوگ کافی بزدل ہو چکے ہیں، کافی بزدلی آ گئی ہے، 1200 سال کے تقیہ نے کافی بزدلی پیدا کر دی ہے، اب بہت ساری چیزوں سے ڈرنے لگے ہیں، بہت ساری چیزوں سے، یہ مت بولو، یہ نہیں کرو، وہ نہیں کرو، یہ سن لے گا، وہ سن لے گا، یہ ہوگا، کچھ نہیں ہونے والا ہے، گھبرائیے مت، انشاءاللہ اگر اللہ نے توفیق دی تو کچھ ذکر ایسے اصحاب کا بھی ہوگا، شروع سے لے کر امام علی سے لے کر اور 11ویں امام تک، جو کبھی کسی چیز سے ڈرتے نہیں تھے، کبھی گھبراتے نہیں تھے، اور وہی صحیح دین تھا۔ تو قرآن کہتا ہے ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثریت جو ہے وہ جانتی نہیں، اکثریت جاہل ہے۔ تو یہاں جو فطرت تھی وہ یہ فطرت تھی، تو فطرت میں گفتگو ابھی نہیں کرنی ہے، انشاءاللہ کبھی اور اگر اللہ نے توفیق دی تو۔ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، یہ قرآن کی آیت ہے۔ تو مولا کائنات فرماتے ہیں جو اس وقت وعدہ کیا تھا فطرت میں، جب اللہ نے پیدا کیا تھا، اس وعدے کو وفا کرنے کے لیے نبی آئے تھے، وعدے کی ادائیگی کے لیے، یعنی فلفلمنٹ آف دا اوتھ، فلفلمنٹ آف دا پرامس، جو آپ نے اللہ کو پرامس کیا ہے وہ پرامس کو فلفل کرنا ہے، اس کو اس لیے نبی آئے۔
تو لِيَسْتَعْدُوهُمْ مِيثَاقَ فِطْرَتِهِ وَيُذَكِّرُوهُمْ مَنْ سِيَّ نِعْمَتَهُ، اور ان کو اس نعمت کے بارے میں یاد دلانا جو وہ بھول گئے، نعمت کے بارے میں یاد دلانا. انشاءاللہ اس نعمت کا بھی ذکر ہوگا اگر اللہ نے توفیق دی. وَيُذَكِّرُوهُمْ مَنْ سِيَّ نِعْمَتَهُ، ہم لوگ تمام نعمتوں کو بھول گئے، ایک نعمت نہیں تمام نعمتوں کو. وَيُذَكِّرُوهُمْ مَنْ سِيَّ نِعْمَتَهُ، اور اسی لیے قرآن سورہ بار بار سورہ رحمان میں بار بار اللہ تعالیٰ کہتا ہے، ایک بار نہیں بار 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 کہتا ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو اپنے پروردگار کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، کن کن نعمتوں کو بھول جاؤ گے. انسان کی تب احسان سیکنڈ نیچر یہ ہوتا ہے کہ وہ بھول جاتا ہے چیزوں کو، بہت جلدی بھول جاتا ہے. آپ نے سنا ہوگا یہ انگریزی میں محاورہ ہے کہ پبلک میموری از ویری شارٹ، پبلک کی جو میموری ہوتی ہے نا یہ بہت ہی شارٹ ہوتی ہے، لوگ بہت جلدی بھول جاتے ہیں سب چیزوں کو، یاد رکھتے ہی نہیں. تو اسی لیے اللہ نے کہا کہ وہ یذکروہم من سیہ نعمتہ ویحتجوا علیہم بالتبلیغ، اور پیغام پہنچا کر میسج کو کنوے کر کر ان پر حجت کو تمام کر دینا. نبیوں کا کام یہ تھا کہ حجت کو تمام کر دینا ہے. اللہ تعالیٰ خود پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ارشاد فرماتا ہے، ایک آواز ہے بلند سلوات ہوں، اللہ تعالیٰ پیغمبر سے ارشاد فرما رہا ہے کہ فذکر، آپ تذکر دیجئے، انما انت مذکر، آپ ان کو یاد دلائیے، آپ صرف یاد دلانے والے ہیں. لست علیہم مسیطر، ایسا نہیں کہ آپ ان پر پوری طرح مسلط ہیں، بائی فورس ان کو کام کروائیں. پیغمبر کا کام بائی فورس کرنا نہیں تھا، یہ قرآن کی آیت ہے، یہ قرآن کی آیت ہے، اور قرآن کو تقریباً یعنی شاید ہی کوئی ایسا مسلمان ہو جو نہیں مانتا ہو. تو قرآن نے کیا کہا، آپ خالی بولیے، آپ کا کام کیا ہے، بولنا، فورس کرانا نہیں. تو آپ سمجھ سکتے ہیں نا کہ جو طالبان کا اسلام ہے، جو فورس والا اسلام ہے، یہ قرآن والا اسلام نہیں ہے، یہ واشنگٹن سے بن کے آتا ہے، یہ وہاں کا اسلام ہے، اس کا قرآن کے اسلام سے کوئی تعلق نہیں، کوئی ربط نہیں. آپ اگر ان کا خالی انالیسس کریں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا، اس پہ مزید گفتگو نہیں کرنا ہے. لیکن پیغمبر نے، پیغمبر سے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے لست علیہم مسیطر، آپ کا بالکل ان پہ کوئی یعنی آپ فورس نہیں کر سکتے. لست علیہم مسیطر، مسیطر یعنی مسلط، یعنی ڈومینیشن ٹوٹل، ایسا نہیں بائی فورس آپ کرنا ہے. لائک رہا فی الدین، قرآن نے کہا. اور پھر لاسٹ حصہ اس فقرے کا، وَيُسِيرُ لَهُمْ دَفَائِنَ الْعُقُولِ، اور جو ان کی عقل میں جو چیزیں دفن ہو گئی ہیں، وچ از بیریڈ ان دیئر انٹلیکٹس، جو دفن ہو گئی ہیں، پیغمبر آتے تھے ان چیزوں کو باہر نکالنے کے لیے، ایکسکیویٹ کرنے کے لیے، یہ چیزیں دفن ہو گئی ہیں تو پیغمبر آتے تھے باہر نکالنے کے لیے، تاکہ اپنی عقل کی طرف متوجہ ہو، تاکہ ریئلائز کرو کہ تمہاری عقل کیا کہہ رہی ہے، تھوڑا دھیان دو، تھوڑا متوجہ رہو. جب دھیان دو گے، اٹینشن پے کرو گے، تب چیزیں سمجھ میں آئیں گی. لیکن اس کے لیے قرآن اور اہل بیت سے تمسک کرنا واجب ہے. اسی لیے ہمارے علماء نے بڑی کوششیں کی، بالخصوص ابتدائے اسلام میں، صدر اسلام میں، اس کے بعد بھی علماء نے بڑی کوشش کی. اور ایسے علماء میں سے ایک عالم دین تھے، جناب ابن شعب، یا ابن شعبہ کسی نے کہا، ابن شعبہ کسی نے کہا، ابن شعب، یہ ٹرکی کے تھے، یعنی آج کا ٹرکی، پہلے سیریا میں حصہ تھا، ایک پروونس ہے جس کو حران کہتے ہیں، الیپو کے پاس، وہاں کے رہنے والے تھے، اور یہ قم میں آ کر سیٹل ہو گئے تھے. انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے، تحف العقول، تحف العقول یعنی عقلوں کے لیے تحفے، گفٹس فار دا انٹلیکٹس، یعنی یہ تحفے ان کے لیے ہیں کہ جو اپنی عقلوں کو استعمال کرتے ہیں. شرط وہ ہے، ہاں شرط، ایک تھوڑی مشکل شرط یہ ہے کہ عقل کو استعمال کرنا ہے، یعنی وہ نور جو اللہ نے دیا ہے اس نور سے فائدہ اٹھانا. اللہ نے عقل سب کو دی ہے، کوئی ایسا شخص نہیں جس کو اللہ نے عقل نہیں دی. عقل، کیونکہ عقل جس کو نہیں دی اس کو دیوانہ کہتے ہیں، اس کو پاگل کہتے ہیں. اور شریعت کبھی بھی پاگلوں سے خطاب نہیں کرتی ہے، شریعت کا خطاب تو صرف صاحبان عقل سے، جن کے پاس عقل ہے.
اور اسی لیے مکلف شریعت میں یعنی دینی اصطلاح میں اس کو مکلف کہتے ہیں. مکلف یعنی جس پر شریعت کے قانون اپلائی ہوتے ہیں, یعنی نماز واجب, روزہ واجب, حج واجب, خمس واجب, زکوٰۃ واجب, جہاد واجب, امر بالمعروف نہی عن المنکر اور تولا اور تبرا, یہ سب واجب کس کے اوپر؟ جس کے پاس عقل ہے. تو اب اگر کوئی نماز نہیں پڑھتا یعنی عقل نہیں ہے, روزہ نہیں رکھتا ہے تو اس کا مطلب کئی پرابلم ہے. اسی طرح تمام فروع دین. تو آئیے دیکھیں کہ ابن شعب حرانی نے اس کتاب میں جو نصیحتیں 14 معصومین کی نقل کی ہیں ان نصیحتوں پر ایک سرسری نظر ڈالتے ہیں اور ایک طائرانہ جائزہ, بہت ہی, بیکاز کتاب تو بہت ضخیم ہے, بڑی موٹی کتاب ہے, اور پوری کتاب کو تو یہاں کیا ہو تو درس میں, اخلاق کے درس میں پڑھائی جاتی ہے اور سال ہا سال اس کا درس چلتا ہے, اور میرے بڑی زبردست کتاب ہے اخلاق کے اوپر. تو اس کا ایک طائرانہ جائزہ لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ معصومین علیہ السلام نے کیا فرمایا ہے. اگر اللہ انشاءاللہ توفیق دے گا تو تھوڑی سی یعنی چند باتیں اس کے متعلق آپ کی خدمت میں عرض کریں. ایک صلوات پڑھ دیجیے بابا زب الحمد. سب سے پہلے جو اس کتاب کا جو ڈسکشن شروع ہوتا ہے وہ پیغمبر کی وصیت ہے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے نام. اب آپ صرف اس چیز کو ذہن میں رکھیے گا کہ وصیت کرنے والا کون ہے اور وصیت کس سے کی جا رہی ہے. البتہ یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ یہ ساری باتیں مولا کائنات تو باب و مدینۃ العلم تھے اور پیغمبر جو باتیں بیان فرما رہے ہیں یہ ساری باتیں کیا ہے, یہ دراصل امیر المومنین کے لیے نہیں, یہ ہمارے لیے تھی. امیر المومنین تو یہ ان نصیحتوں سے بخوبی واقف تھے, لیکن یہ ساری چیزیں ہمارے لیے تھیں, اور اسی لیے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ ما بعث اللہ نبیا الا بإياك أعني واسمعي يا جارا, یعنی اللہ نے کسی نبی کو نہیں بھیجا مگر اس کے ساتھ کہ میں بات تجھ سے کر رہا ہوں لیکن بازو والے تو سن لے. اگر آپ متوجہ ہوئے کہ خطاب تجھ سے کر رہا ہوں لیکن اصل مقصد کس سے بتانا ہے, بازو والے سے یعنی پڑوسی سے, ڈائریکٹ اس سے نہیں. خطاب کرنے کا ایک انداز ہی ہوتا ہے کہ جب آپ کو کسی کو بولنا ہے کوئی بات, کسی کو موعظہ کرنا ہے, کسی کو نصیحت کرنا ہے اور ڈائریکٹ آپ کو نہیں بولنا ہے تو بازو والے سے کہا جاتا ہے تاکہ وہ متوجہ ہو. مثال کے طور پر اگر ایک شخص میں کوئی ایک اخلاقی بیماری پائی جاتی ہے, جیسے عجب ہے, اس میں عجب یعنی انانیت ہے, میں اب آپ ڈائریکٹ اس کو نہیں بول سکتے کیونکہ خود انانیت کا ہی شکار ہے, میں کا شکار ہے, ہر بات میں بولتا ہے میں, یہ میں کا وہ مریض ہے. ایسے لوگ مریض ہوتے ہیں, یہ بیمار ہوتے ہیں, یعنی تو ان کا علاج جو ہے وہ حدیثوں کے ذریعے ہوتا ہے. تو آپ ڈائریکٹ اگر آپ اس کو بولیں تو وہ میں کا مریض ہے, تو اگر ڈائریکٹ بولیں گے تو وہ برا مان جائے گا, تو ہو سکتا ہے کہ باتوں کا اثر نہ ہو, یہ ایک طریقہ ہوتا ہے. اس لیے بہت بار جب اللہ نے خطاب پیغمبر سے کیا قرآن میں, تو قرآن میں اصل میں پیغمبر سے خطاب نہیں تھا, وہ دوسروں سے تھا. اسی لیے یہاں پیغمبر بات تو علی علیہ السلام سے کرے لیکن دراصل مقصد کس کے لیے تھا؟ دوسروں کے لیے تھا, امت کے لیے تھا. تو آپ دیکھیے کہ جو خطاب ہوتا ہے وہ کس طرح ہوتا ہے کہ فرمایا یا علی, حدیث میں غور کریے گا, یا علی انا من الیقین اللہ ترضی بسخط اللہ احدا, یہ پہلی وصیت پہلی نصیحت. آپ سوچئے پیغمبر کی پہلی نصیحت امیر المومنین کی, یعنی کتنی بڑی یہ چیز ہوگی. اور جملہ کیا ہے, اے علی دیکھو کبھی بھی کسی بندے کو خوش کرنے کی کوشش نہ کرنا اللہ کو ناراض کر کے. اللہ کو ناراض کر کے بندے کو خوش کرنے کی کوشش نہیں کرنا,
لا ترضی, دیکھو راضی نہیں کرنا کہ یہ کسی طرح راضی ہو جائے. یہ پہلا جملہ. اب اس جملے میں آپ دیکھیں کتنی گہرائی ہے. پہلی بھائی ہے, پہلی کہ یہ یقین کی علامت ہے. پیغمبر فرماتے ہیں یقین کی علامت ہے, یعنی اگر کسی کو اللہ پہ بھروسہ ہے مکمل تو کبھی وہ یہ کام نہیں کرے گا. اگر کوئی نہیں کر رہا ہے اس کا مطلب اس کا یقین کمزور ہے, یقین میں کمی ہے. وہ بول تو رہا ہے کہ اللہ, لیکن دل اللہ سے خالی ہے, دماغ اللہ سے خالی ہے. بول تو رہا ہے لیکن دل و دماغ اللہ سے خالی ہے, اسی لیے وہ اللہ کو چھوڑ کر دوسرے پہ بھروسہ کر رہا ہے. یہ پیغمبر کی پہلی وصیت ہے. اگر آپ اس کو تھوڑا سا جائزہ لیں, انسان کب یہ کام کرتا ہے, کیوں کرتا ہے, کہ دوسرے کو راضی کرتا ہے, اللہ کو ناراض کرنے کے لیے تیار ہے. کیا وجہ ہوتی, کن حالات میں انسان یہ کام کرتا ہے؟ سب سے پہلی چیز کہ جب وہ خوش شک میں مبتلا ہے اللہ کے متعلق, اسے یقین نہیں کہ رزاق اللہ ہے, اسے یقین نہیں ہے کہ رزاق اللہ ہے, اس لیے کہ جس کے ذریعے رزق مل رہا ہے, جو ذریعہ ہے, اس کو خوش کرنے کی کوشش کرتا ہے چاہے اللہ ناراض کیوں نہ ہو, چاہے اللہ ناراض کیوں نہ ہو. اللہ ناراض ہوتا ہو اس کو خوش کرے گا. مثلا یہ آپ بھی بزنس کرتے ہیں, جاب کرتے ہیں, پروفیشن کرتے ہیں, اور آپ بھی سوسائٹی میں, ہم بھی سوسائٹی میں, ہم لوگ سب اس سوسائٹی میں ہی رہتے ہیں اور واقف ہیں ان سب چیزوں سے, کہ کچھ لوگ کمپرومائز کرتے ہیں اپنے دین پر صرف کچھ بزنس حاصل کرنے کے لیے. آپ نے مشاہدہ کیا ہوگا, آپ نے وٹنس کیا ہوگا نا اس چیز کو, دین پہ کمپرومائز کرنے کے لیے تیار ہیں تھوڑا بزنس حاصل کرنا. چھوٹی سی مثال دیتے ہیں, چھوٹی سی ایک دم, عام طور سے یہ بزرگوں کے لیے کوئی بات نہیں, سب جوانوں کے لیے, بچوں کے لیے, کیونکہ بزرگ تو خیر ماشاءاللہ اس منزل پر فائز ہے کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. اسے بچوں کے لیے, جوانوں کے لیے, بس تاکہ وہ ان نصیحتوں پر غور کریں, فکر کریں. دے شوڈ پے اٹینشن ٹو دیز تھنگس اینڈ دے شوڈ ٹرائی ٹو امپلیمنٹ دیز ان دا ڈیلی لائفس. یعنی بہت امپورٹنٹ ہے یہ سب چیز. فار ایگزامپل نماز کا وقت آ گیا ہے لیکن کسی کے ساتھ بیٹھے ہیں, بمبئی کے اصطلاح میں بھنکس کر رہے ہیں. آپ یہ نہیں بول سکتے ہیں کہ بھائی نماز کا وقت ہو گیا مجھے جانا ہے, میں نماز پڑھ کے آتا ہوں, آپ بیٹھیے. نہیں, یہ ناراض ہو گیا تو کیا ہوگا, یہ برا مان جائے گا تو دھندا چلا جائے گا, اور دوسری بہت ساری خرابیاں جس سے آپ واقف ہیں سوسائٹی میں ہیں. بس اس کو یہ خالی ایک معیار بنا لیجئے, مصداق بنا لیجئے کہ اگر کوئی ایسا مینس جیسا وقت آ گیا, دین ہے سامنے اور دنیا ہے, اللہ اور بندہ ہے, تو اسی وقت فیصلہ کرنا ہے کہ اللہ کی طرف جانا ہے, اسی وقت فیصلہ کرنا ہے, ذرا سا بھی جھجک نہیں آنا چاہیے. یہ ایمان کی علامت ہے, یاد رکھیے گا, یہ ایمان کی علامت ہے. اور قرآن میں سورہ احزاب میں اس بات کا اعلان ہوا ہے. سورہ احزاب کی آیت نمبر 4 میں, ما جعل اللہ لرجل من قلبین فی جوفہ, اللہ نے کسی انسان کے جسم میں دو دل نہیں ڈالے ہیں, دل ایک ہی ہے, یاد رکھیے گا, دل ایک ہی ہے. جس کے دل میں اللہ کی محبت ہوتی ہے اس کے دل میں شیطان کی محبت نہیں ہو سکتی ہے, جس کے دل میں اللہ بستا ہے اس کے دل میں شیطان نہیں بس سکتا, جس کے دل میں حابیل ہے اس کے دل میں قابیل نہیں ہو سکتے, جس کے دل میں ابراہیم ہے نمرود کا کوئی گزر نہیں, موسیٰ ہے تو فرعون کے لیے کوئی جگہ نہیں, اور اگر رسول اللہ ہے تو ابو لہب اور ابو جہل کے لیے کوئی جگہ نہیں, اور اگر علی ہے تو علی کے دشمنوں کے لیے کوئی جگہ نہیں, چاہے جنگ ہو یا جنگ نہ ہو. انشاءاللہ تبرہ پہ گفتگو ہوگی پوری مکمل مفصل, اگر اللہ نے توفیق دی تو مکمل گفتگو ہوگی, اگر اللہ نے توفیق دی, کیونکہ یہ سب چیزیں توفیق سے ہوتی ہیں. توفیق من اللہ وما توفیق الا باللہ, اور میری جو بھی توفیق ہے وہ صرف اللہ کی طرف سے. پیغمبر نے فرمایا قرآن میں, وما توفیقی الا باللہ. تو جس کے دل میں علی کی محبت ہے
ذرہ برابر بھی دوسرے کی محبت آ نہیں سکتی ہے چاہے سلوگن آپ کچھ بھی دے دیں. سلوگن کچھ بھی دے دیں, سلوگن سے کچھ نہیں ہوتا. محبت نہیں ہونا چاہیے ذرہ برابر بھی کہ ان کو برا مت بولو, ان کو یہ مت کرو. جب علی نے برا کہا ہے, اور انشاءاللہ مفصل تفصیل کے ساتھ آپ بالکل یقین کریے, یعنی کوئی اس میں تکلف اور تعارف نہیں ہے, کوئی تکلف اور تعارف نہیں, یہ دین کی بات ہے. تو جہاں اگر کوئی بات آ جائے دین کی تو وہاں مومن جو ہے وہ اپنے دین سے ہٹتا نہیں ہے. اسی لیے سید الشہداء نے فرمایا ان المومن اشد من زبر الحدید, مومن فولاد سے زیادہ مضبوط ہوتا ہے. ان الحدید اذا ادخل فی النار تغیر, جب فولاد کو لوہے کو آگ میں ڈال دو تو پگھل جاتا ہے, سٹیل کو آئن کو جب آگ میں ڈالو تو سٹیل پگھل جاتی ہے. لیکن ان المومن اذا قتل ثم نشر ثم قتل لم يتغیر قلبو, لیکن مومن وہ ہے کہ جس کو اگر قتل کر دیا جائے پھر زندہ کیا جائے پھر قتل کیا جائے لیکن وہ اپنے ایمان سے کبھی ہٹتا نہیں ہے. سید الشہداء نے یہی تو کہا تھا نا شب عاشور کہ جس کو جانا ہے چلا جائے, اگر یعنی اجالے میں روشنی میں جانے سے ڈرتے ہو تو میں چراغ بجھا دیا جاتا ہوں چلے جاؤ, اگر اکیلے جانے سے ڈرتے ہو تو میں کسی کو ساتھ بھیج دیتا ہوں گھبراؤ مت. لیکن زہیر نے کھڑے ہو کر کیا کہا, کہا یا ابن رسول اللہ یہ ایک جان کی آپ بات کر رہے, ایسی اگر 70 زندگی ملے یہ ایک زندگی کیا ہے, 70 زندگی اگر ملے. اور یہ مت سمجھیے گا نہیں وہ کربلا تھا اس ٹائم پہ ایٹموسفیئر الگ تھا, اس ٹائم پہ ماحول الگ تھا, آج ماحول الگ ہے, یہ شیطانی وسوسے کے علاوہ کچھ نہیں, ماحول سب ایک رہتا ہے. اسی لیے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اے زمانے پر الزام لگانے والو, یہ امیر المومنین کا قول ہے سن لیجئے, اے زمانے پر الزام لگانے والو سن لو زمانہ نہیں بدلتا تم بدلتے ہو. زمانہ سیم رہتا ہے شروع سے, جب سے حضرت آدم پیدا کیے گئے اس ٹائم سے لے کر آج تک وہی ابلیس چلا رہا ہے, اور حق و باطل کی جنگ مسلسل چلی آ رہی ہے. صرف فرق قائم ہوتا ہے ایمان میں ہوتا ہے, یقین میں ہوتا ہے. آدمی بدلتا کدھر ہے, جہاں یقین کمزور ہوتا ہے وہاں. اگر میں اس کو ابھی ناراض کر دوں گا تو میرا بزنس چلا جائے گا. بہت ساری باتیں ایسی ہیں کہ تھوڑا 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 کر کے بتانی پڑتی ہے, کیونکہ حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ جب پانی پلایا جائے تو پہلے بچے کو, جب چھوٹا بچہ رہتا ہے تو ایک ایک قطرہ پلایا جاتا ہے, پھر تھوڑا جیسے بڑا ہوتا جاتا ہے جیسے سائز اس کی بڑھتی جاتی ہے, کیونکہ یہ سائز سے اس کا تعلق ہے نا پانی کا, جیسے جیسے سائز ہوتی ہے ویسے ویسے پانی کی سائز بھی بڑھتی جاتی ہے, ویسے ویسے نوالا بڑھتا جاتا ہے جیسے جیسے آدمی کی سائز بڑھتی ہے. اسی لیے بہت ساری باتیں بہت سوچ یعنی تھوڑا دھیمے دھیمے بتانا ہے, ورنہ ایسا نہ ہو کہ کل کوئی یہاں بیٹھا نہ رہے. حکمت کا تقاضا یہ, عقل کا تقاضا یہ ہے. ایک صلوات پڑھ دیجیے, یہ ایک ریزن ہے جب آدمی دیکھتا ہے کہ یعنی اس کو شک ہے اللہ پر, یقین نہیں ہے, ڈاؤٹ کرتا ہے. دوسرا ریزن کیا ہے, دوسرا جب خواہشات اس پر غالب آ جاتی ہے, وحشی خواہشات, خواہشات نفسانی, یعنی جب انسان کی ہوا و ہوس اس کی عقل پر غالب آ جاتی, کارنل ڈیزائرز اینیمل ڈیزائرز اس کی عقل پر غالب آ جاتی ہے, وہ عقل سے سوچ نہیں سکتا, فکر نہیں کر سکتا, تمیز نہیں کر سکتا حق و باطل کی, خواہش ہے اس کے دل میں, اس کو یہ خواہش پوری کرنا ہے. آج اخبار میں, کل بھی اخبار میں ٹائمز آف انڈیا میں تھا, ایسی چیزیں کہ یہاں بتا بھی نہیں سکتے ہیں. آپ پڑھ لیجئے کیرلا میں جو واقعہ ہوا, کل کے ٹائمز آف انڈیا میں تھا, آج بھی اس کا ذکر ہے, اور پتہ چلا کہ بھائی روز ایسے واقعات ہو رہے ہیں. یہ سب جانور ہیں,
یہ جانور ہیں، کیونکہ یہ اپنے عقل سے بالکل انہوں نے کام لیا ہی نہیں، ان کی ہوا ہوس ان پر غالب اتنی آ گئی کہ یہ انسان سے جانور میں تبدیل ہو گئے، اور پھر یہ تمیز نہیں کر سکے کہ یہ میری بیٹی ہے، اتنی تمیز نہیں رہی۔ یہ آج کے ٹائمس آف انڈیا میں بالکل، اب جب انسان، اور بہت سارے لوگ ایسی چیزوں کے شکار ہوتے ہیں، اللہ انشاءاللہ علی کے چاہنے والوں کو ان سب وحشی چیزوں سے محفوظ رکھے، یعنی واقعی یہ سب جانور کی علامت ہے، یہ کوئی انسان جلدی کرے نہیں، لیکن شیطان کس پر کب کیسے غالب آتا ہے کوئی بول نہیں سکتا، کوئی مطمئن نہیں رہ سکتا، کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ نہیں شیطان مجھ پر غالب نہیں آئے گا۔ اگر کسی کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی کہ شیطان مجھ پر غالب نہیں آ سکتا، تو یہ خود شیطان کا وسوسہ ہے۔ اس لیے انسان کو ہمیشہ خدا کی ذات میں پناہ لینا چاہیے، ہمیشہ ہر وقت خدا کی ذات میں پناہ لینا چاہیے کہ پروردگارا مجھے شیطان کے وسوسوں سے محفوظ رکھ، اور چھوٹے سے چھوٹے گناہوں سے دور رکھ، کیونکہ روایات میں ملتا ہے کبھی کسی گناہ کو چھوٹا نہ سمجھنا، جس کو کہتے ہیں عربی زبان میں محقرات و ذنوب، یعنی گناہوں کو چھوٹا حقیر سمجھنا، یہ چھوٹا گناہ ہے۔ کسی ایک بزرگ نے ایک چٹھی لا کے ہم کو دی ہے، بہت سارے ٹاپکس انہوں نے لکھیں گے، سب چیز پہ تقریر کریے آپ مجلس میں، لیکن بہرحال ان سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اتنے بہت سارے ٹاپکس پہ تو نہیں پڑھ سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں گے، یہ ٹاپک انہوں نے، یہ بھی ٹاپک ایک لکھا ہے، کوشش کریں گے اس کو کور کر دے گی۔ انہوں نے بہت سارے، ہمارے خیال سے 15-20 ٹاپک دے دیے ہیں، دیکھا بہت، دو پیج بھرے ہوئے تھے ٹاپک سے، تو ٹاپک تو بہت ہے، لیکن خیر انشاءاللہ کوشش کریں گے اس کو بھی کور کر دیں گے۔ اس میں ایک ٹاپک یہ ہے کہ گناہوں کو حقیر سمجھنا، گناہوں کو حقیر کبھی نہیں سمجھنا چاہیے۔ تو یہ خواہش جب پیدا ہوتی ہے انسان میں، تو اس خواہش کو کنٹرول کرنا چاہیے۔ خواہش یعنی کیا؟ یعنی ہر وہ چیز جس کو اللہ نے حرام کیا ہے۔ دیکھیے سب سے بڑا مسئلہ کیا ہوتا ہے، آپ جانتے ہیں سب سے بڑا پرابلم کیا ہے؟ سب سے بڑا پرابلم ہوتا ہے کہ جب انسان اپنے گناہ کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتا ہے، جب گناہ کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتا ہے، وہ سب سے بڑا پرابلم ہوتا ہے۔ گناہ ہر انسان کرتا ہے، معصوم کو چھوڑ کے باقی ہر ایک آدمی گناہ کا شکار ہوتا ہے۔ جب انسان گناہ کا شکار ہوتا ہے، تو ائمہ نے ہم کو جو تعلیم دی ہے، قرآن نے تعلیم دی ہے، اہل بیت نے تعلیم دی ہے، استغفار کرنے کے لیے، توبہ کرنے کے لیے، یہ سب چیزیں سب بتائی گئی ہیں۔ جسٹیفائی کبھی نہیں کرنا چاہیے کہ نہیں دیکھیں ہمارے حالات ایسے تھے ہم کو کرنا پڑا۔ تو امام فرماتے ہیں کہ من جب بھی کوئی حرام سامنے آئے، امام فرماتے ہیں کہ جو سب سے مشکل ذکر جو اللہ نے مومنین کے لیے رکھا ہے، جو سب سے مشکل عبادت ہے، وہ ذکر اللہ اکبر ہے، اللہ کا ذکر ہے۔ سب سے مشکل چیز اللہ کو یاد کرنا، سب سے مشکل عبادت کیا ہے؟ اللہ کو یاد کرنا، ذکر اللہ اکبر۔ امام فرماتے ہیں سب سے مشکل عبادت۔ اچھا ائمہ ایسے تھے کہ وہ جب سامنے جو راویان بیٹھتے تھے نا، تو ان کو دیکھ کر وہ سمجھ جاتے تھے۔ یہ تو ہم لوگ ایسے اہل ممبر کی سمجھ نہیں پاتے ہیں، ہم اپنی بات کرتے ہیں کہ سمجھ نہیں پاتے ہیں کہ کون سو رہا ہے کون جاگ رہا ہے۔ ایک سلوات پڑھ دیجیے، لیکن ائمہ فوراً سمجھ جاتے تھے۔ اسی لیے امام نے فرمایا لعانی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولو کان من ذلک۔ جب میں کہہ رہا ہوں سب سے مشکل عبادت، اس کا مطلب نہیں ہے، ذکر اللہ سے مراد یہ نہیں ہے کہ بیٹھ کے تسبیح پڑھو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سب سے مشکل کام یہ ہے، سب سے مشکل کام یہ نہیں ہے۔ سب سے مشکل کام یہ ہے، امام فرماتے ہیں کہ جب کوئی چیز سامنے آئے تو دیکھو کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے۔ اگر حلال ہے تو اسے انجام دو، اگر حرام ہے تو اسے رک جاؤ۔ سب سے مشکل کام یہ ہے۔ انسان اس کانٹیکسٹ میں سوچتا ہی نہیں ہے۔ انسان کیا کرتا ہے؟ اپنے کانٹیکسٹ میں سوچتا ہے، اللہ کے کانٹیکسٹ میں نہیں۔ یعنی اگر کسی سے بات کرو، دیکھیے آپ میرا مسئلہ آپ نہیں سمجھیں گے، کیوں؟ آپ آسمان سے اتر کے ہیں، میں زمین پہ رہنے والا ہوں، آپ میرا پرابلم نہیں سمجھیں گے۔ میرا پرابلم ایک دم الگ ہے، ہر چیز میں، ہر مسئلے میں لوگ یہی جواب دیتے ہیں، آپ کو نہیں معلوم، میں جس چیز سے گزر رہا ہوں آپ کو نہیں معلوم۔ یعنی گویا کہ جو مصیبت ان پہ آئی ہے، اس سے پہلے انسانیت میں کسی پر نہیں پڑی۔ یعنی واقعی یعنی مظلوم الانسانیہ،
یہ صرف شیطانی وسوسہ ہے. جبکہ قرآن نے کیا کہا, انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب. اے پیغمبر, آپ صرف اسے ڈرائیے جو ذکر کی اتباع کرتا ہے, یعنی قرآن کو فالو کرتا ہے اور اللہ سے اکیلے میں ڈرتا ہے, تنہائی میں جب کوئی نہیں ہے. اصل ڈرنا وہ ڈرنا ہے. تیسری چیز, جب انسان اللہ کو ناراض کرتا ہے. تیسری منزل, کب ناراض کرتا ہے؟ جب لالچ, حرص اس پر غالب آ جاتی ہے. لالچ, قدرت کی لالچ, پیسے کی لالچ, پاور کی لالچ. آپ نے دیکھا ہوگا, جو آدمی پیسے کا لالچی ہوتا ہے وہ کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہے, پیسے کے لیے, حرام حلال سب چیز, کسی بھی طرح اس کو پیسہ چاہیے. جو قدرت کا لالچی ہوتا ہے, اگر آپ نے دیکھا ہوگا, اگر آپ نے دیکھا ہوگا جو لوگ پولیٹیشنز کے پاس بیٹھے رہتے ہیں, پولیٹیشن کو بالکل ڈرٹ کی طرح ٹریٹ کرتے ہیں, کچرے کی طرح, لیکن پھر بھی بیٹھا رہے گا, خوش آمد کرے گا. اسی لیے اہل بیت نے کہا ہے کہ کبھی, قرآن نے بھی کہا ہے, قرآن میں سورہ نمل کی آیت ہے, سورہ نمل کی آیت ہے, ان الملوک اذا دخلوا قریہ افسدوها وجعلوا عزۃ اہلھا اذلۃ وکذلک یفعلون. جب ملوک یعنی بادشاہ کسی قریے میں داخل ہوتے ہیں, کسی ملک میں داخل ہوتے ہیں, بادشاہ ان کی فوج جب کسی ملک میں داخل ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ اس کے جو باعزت افراد ہیں ان کو ذلیل کرتے ہیں اور اس میں فساد برپا کرتے ہیں. وَكَذَلِكَ يَفْعَلُونَ, اور ان کا کام ہی ہے یہ کرنا. یہ بادشاہوں کی سیرت ہے. تو آج انڈیا میں بادشاہ تو نہیں رہی, پولیٹیشن یہ کام انجام دیتے ہیں, یہی کرتے ہیں. آپ تو روزانہ اخبار پڑھتے ہی ہیں نا, تو اگر آپ کو آزمانا ہو تو آپ دیکھ لیجئے جو لوگ پولیٹیشن کے دروازے بیٹھے رہتے ہیں, آپ ان کو دیکھیے کہ ان کے پاس جو لوگ جاتے ہیں کس طرح وہ ان کو ذلیل کرتے ہیں, کس طرح وہ ان کو رسوا کرتے ہیں, لیکن پھر بھی وہ جا کے بیٹھتے ہیں, خوش آمد کرتے ہیں. کیوں؟ تاکہ جب دو چار سال بیٹھے رہیں گے تو کہیں نہ کسی تعلقہ کی پریزیڈنٹشپ تو مل جائے گی, تو پوسٹر پہ فوٹو آ جائے گی تاکہ اپنے دوستوں کو دکھا سکے, دیکھو پوسٹر پہ ہماری بھی فوٹو چھپی ہے. یہ اصل میں ذلت ہے, یہ رسوائی ہے. جس کو دنیا والے اقتدار سمجھتے ہیں یہ ذلت ہے. اسی لیے روایات میں ملتا ہے کہ کبھی کسی پولیٹیشین کے, حدیث میں, یہ حدیث آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں, اس کے دروازے پر جا کے نہ بیٹھو کیونکہ اس سے تمہارا دل سخت ہوگا, اور جب دل سخت ہوگا تو تم اللہ سے دور ہو جاؤ گے. اس لیے ہمارے یہاں علماء کے بارے میں ملتا ہے, پرانے زمانے کے علماء کی بات کر رہے ہیں, کہ حیدرآباد میں نظام کا دور تھا تو بڑے علماء اس زمانے کے وہاں جاتے تھے مجلس پڑھنے. نظام نے کہا کہ ان سے کہو نظام نے بلایا ہے, تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم لوگ کسی بادشاہ کے دروازے پر نہیں جاتے, اس سے کہو ادھر آئے. تو وہ آیا. پھر عزت دینے والا تو اللہ ہے. تو یہ حرص, گریڈ ایسی چیز ہوتی جو آدمی کو بالکل ذلیل کر دیتی ہے. آدمی اس کے لیے کچھ بھی کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے. لیکن امام نے کیا فرمایا؟ پہلے امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام سے حدیث سن لیجئے. فرماتے ہیں, من عبد اللہ عبد اللہ لہ کل شیء, جو اللہ کی عبادت کرتا ہے اللہ تمام چیزوں کو اس کا بندہ بنا دیتا ہے. تمام چیزوں کو, جو اللہ کا واقعی بندہ ہوتا ہے. دیکھیے ہم نے لفظ واقعی استعمال کیا. صرف پانچ ٹائم کی نماز پڑھ لینا سے اللہ کا بندہ نہیں ہو جاتا, لیکن جو شرائط ابھی رکھے, جو اہل بیت کے اصحاب تھے, حجر ابن عدی, یہ اللہ کے بندے تھے. ایسے بندے, آپ سیریا گئے ہوں گے زیارت کے لیے, حجر کی قبر پر گئے ہوں گے, حجر ابن عدی کون تھے؟ اللہ کے ایسے بندے جو واقعاً اگر اللہ کی عبادت کرتا ہے اللہ تمام لوگوں کو اس کا بندہ بنا دیتا ہے.
تمام لوگ اس سے ڈرتے ہیں، تمام لوگ اس سے دبتے ہیں. اللہ اس کے یعنی اس کی ہیبت، اس کا روب، اس کا جلال، اس کی اوہ، اس کی رسپیکٹ لوگوں کے دل میں ڈال دیتا ہے. پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کتنا وہ اللہ کا بندہ ہے، کتنا وہ اللہ کے لیے کھڑا ہوتا ہے. یاد رکھیے گا. اور اسی لیے یعنی آپ انشاءاللہ یعنی آپ مصائب میں سنتے بھی ہیں، اور انشاءاللہ یہاں بھی آپ کی خدمت میں عرض کریں گے صحابہ کے واقعات، جو ائمہ علیہ السلام کے اصحاب تھے، وہ کس طرح یعنی لوگ ان سے ڈرتے تھے، وہ واقعی ڈرتے تھے. سید الشہداء امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام، فرماتے ہیں کہ من عبد اللہ حق عبادت. دیکھیے جو جملہ بھی پچھلے حدیث میں استعمال کیا تھا، واقعی اللہ کے بندے، وہ سید الشہداء کی حدیث میں آ گیا. من عبد اللہ حق عبادت آتاہ اللہ فوق امانیت و کفایت. یعنی جو واقعاً اللہ کی عبادت کرے گا، یعنی جو حق ہے اللہ کی عبادت کرنے کا، جیسے اللہ نے کہا ہے اللہ کی عبادت کرنے کا، ویسے عبادت اگر کرے گا تو اللہ اس کو اس کی خواہشات سے زیادہ دے گا، اور جو چیز اس کے لیے کفایت کرتی، سفائش کرتی ہے، اس سے زیادہ دے گا اللہ. کبھی اس کو ضرورت پڑے گی نہیں کہ کسی کے سامنے وہ ہاتھ پھیلائے، کبھی کسی کو ضرورت پڑے گی. اس کو ضرورت پڑے گی ہی نہیں کہ کسی کے سامنے وہ ہاتھ پھیلائے. اور اسی لیے آپ نے سنا ہے کہ معاویہ نے اپنے کارندوں کو بھیجا کہ پیسے لے کر، کچھ ہزار دینار، تقریباً 1000-2000 دینار، کہ ابو ذر کو دو. آپ جانتے ہیں ابو ذر کا مزاج کیا تھا؟ ابو ذر کھڑے ہو کر بازار میں بولتے تھے، یہ حق ہے یہ باطل ہے، یہ حق ہے یہ باطل ہے. یہ علی کے چاہنے والے تھے، ڈرتے نہیں تھے. ہم کو اگر بولنا ہو تو چار بار آگے پیچھے دیکھیں گے، کوئی سن تو نہیں رہا ہے، خوف ہے دل میں. ابو ذر کھڑے ہو کے بولتے تھے. معاویہ نے سوچا بہترین طریقہ کیا ہے؟ پیسہ، تھوڑا پیسہ دے دو، کام ہو جائے گا. تقریباً 1000-2000 دینار لے کچھ بھیجا. وہ لوگ آئے، ابو ذر کو دیا. کاہے کے لیے؟ کہا امیر شام نے دیا ہے. کاہے کے لیے؟ ایسی تم کو ضرورت پڑے گی. ابو ذر نے کہا ٹھیک ہے، آؤ میرے ساتھ، لیو پیسے. اور جا کے جتنے فقرا تھے، فقیر تھے، سب کو بانٹ دیا، سب ختم کر دیا اسی وقت. ایک دینار بھی اپنے لیے نہیں رکھا، ایک دینار. اور وہ لوگ دیکھ رہے تھے منظر، اس کے کارندے جو اس کے ورکرز تھے، جو آئے تھے سولجرز، وہ دیکھ رہے تھے کہ یہ کیا کر رہا ہے، ہم اس کو اتنی بڑی رقم دے رہے ہیں، یہ جا کے بانٹ رہا ہے. اصل میں علی کے دیوانے ایسے ہی ہوتے تھے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آج دیوانے کتنے کم ہیں. دبیر سیتاپوری کہتے ہیں کہ ہم میں شاید وہ پہلا سا دار و رسن سے عشق نہیں، خیبر کی باتیں کرتے ہیں بیٹھے ہوئے دالانوں میں. ہم میں شاید وہ پہلا سا دار و رسن ہے، پھانسی کے پھندے کو کہتے ہیں، پھانسی کے پھندے کو دار و رسن کہتے ہیں. ہم میں شاید وہ پہلا سا دار و رسن سے عشق نہیں، خیبر کی باتیں کرتے ہیں بیٹھے ہوئے دالانوں میں. وہاں بیٹھ کے اطمینان سے، جہاں ایئر کنڈیشن میں بیٹھ کے بات کرنا ہے، اور جہاں تھوڑا مسئلہ آیا تو سب سے پہلے اٹھ کے گئے کہ اب یہ سب لفڑے میں اپنے کو نہیں پڑھنے کا ہے، یہ سب چکر میں نہیں پڑھنا ہے. ابو ذر نے کیا کیا؟ ان سے کہا آؤ چلو، ساتھ میں لے جا کے بانٹ دیا، ایک دینار بھی اپنے پاس نہیں رکھا. ان لوگوں نے کہا یہ کیا کیا تم نے؟ امیر شام نے تمہارے لیے دیا، تم نے فقرا کو تقسیم کر دیا. ابو ذر نے اپنے جیب میں، ایبا کے جیب میں ہاتھ ڈالا، اور اس میں سے دو سوکھی روٹی نکالی، اور کہا جب تک ابو ذر کے پاس یہ دو روٹیاں ہیں، ابو ذر امیر شام جیسے لوگوں سے مستغنی اور بے نیاز ہے، نیڈلیس ہے، اس کو نہیں چاہیے. یعنی کبھی دبتے نہیں. تو جو اللہ کی عبادت کرتا ہے، حق عبادت،
اللہ اس کے دل میں یہ قناعت ڈال دیتا ہے, کنٹینٹمنٹ, بے نیازی, کہ وہ کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا ہے اور اپنے دین کو نہیں بیچتا ہے. یہ حق کا عبادت کیا ہے, یہ انشاءاللہ کل کی مجلس میں اس کا گفتگو ہوگی. حق عبادت اصل مفہوم کیا ہے اس کا, حق عبادت. حق عبادت کا مطلب کہ مثلا آدمی صرف یعنی دیر تک سجدہ کرتے رہے, رکوع سے سیدھا قیام میں آئے نہیں, سجدے سے اٹھے ہی نہیں, سورہ ہم کی تلاوت زبردست کرے جیسے عرب کرتے ہیں, یہ حق عبادت ہے یا نہیں؟ حق عبادت کا مفہوم کچھ اور ہے, یہ انشاءاللہ کل کی مجلس میں اس کی گفتگو ہوگی. لیکن اگر آپ تاریخ اسلام کا جائزہ لیں گے تو آپ کو ائمہ علیہ السلام کے اصحاب میں ایسے افراد ملیں گے کہ جنہوں نے لوگوں کو بتایا کہ حق عبادت کہتے کسے ہیں, جو عملی مثال تھی, پریکٹیکل ایگزامپلس علماء میں, اصحاب میں, علماء میں. آپ جوانوں سے ریکویسٹ ہے, بکس پڑھیے, لائف ہسٹری پڑھیے اصحاب کی, آج کل سب موجود ہے, انگلش میں بھی سب آ گئی ہیں, اصحاب کی لائف ہسٹری, ائمہ کے جو کمپینینس ہیں نا ان کی لائف ہسٹری, علماء کی لائف ہسٹری پڑھیے, کن حالات میں وہ لوگ زندگی بسر کرتے تھے. انہوں نے بتایا کہ حق بندگی کسے کہتے ہیں. مختلف دور میں, مختلف ادوار میں اگر آپ جائزہ لیجئے تو آپ کو ایسے اصحاب ملیں گے. ہاں تعداد بہت کم ہوگی, آپ تعداد زیادہ مت ڈھونڈیے گا. اگر آپ تاریخ پڑھیں گے, جس وقت امیر المومنین کے گلے میں رسی ڈالی گئی تھی اور ان کو کھینچا جا رہا تھا, اس وقت صرف 3 لوگ ایمان پر باقی تھے, صرف 3, جناب سلمان, جناب ابو ذر, جناب مقداد, بس صرف 3 لوگ باقی تھے ایمان پر. اور اس میں بھی جب ایک مرتبہ ابو سلمان کو خیال آیا کہ یہ علی, تو مولا کائنات انگلی سے اشارہ کیا, سلمان اپنے ایمان کی حفاظت کرو, سلمان اپنے ایمان کی حفاظت کرو. یہ سب موجود ہے کتابوں میں, آپ دیکھ سکتے ہیں انگلش میں. آپ نہج البلاغہ کی فٹ نوٹس پڑھیے, جو سب لکھا ہوا ہے سب موجود ہے انگلش میں. تو صرف 3 لوگ, اسی طرح امام حسن علیہ السلام کے ساتھ, امام زین العابدین علیہ السلام کے پاس, واقعہ کربلا کے پاس صرف 4 افراد تھے, صرف 4, بس 4 کون تھے؟ یحیی ابن ام طویل تھے, ابو خالد کابلی تھے, سعید ابن مسیب تھے, اور ایک اور 4 کل ملا کے, اس وقت ذہن میں نام نہیں, صرف 4 بس. یہ 4 پر امام مکمل بھروسہ کر سکتے تھے. اسی طرح امام باقر علیہ السلام کے پاس, اسی طرح امام صادق علیہ السلام کے پاس. دیکھیے تاریخ میں موجود ہے کہ امام کے پاس 4000 اسٹوڈنٹ تھے, لیکن اسٹوڈنٹ ہونا ایک الگ چیز ہوتی ہے, کلاس میں آ کر بیٹھنا ایک الگ چیز ہوتی ہے. ویسے تو پیغمبر کی بس میں بھی بہت سارے لوگ بیٹھتے تھے, بہت بیٹھتے تھے, لیکن اصل ایمان کس کے پاس تھا؟ ویسے امام صادق علیہ السلام کے بھی, امام صادق علیہ السلام کے درس میں ابو حنیفہ, مالک ابن انس, سب شافعی, احمد ابن حنبل, ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی سب بیٹھتے تھے, سب اسٹوڈنٹس تھے, لیکن ایمان بہت کم. محمد ابن ابی عمیر, محمد ابن مسلم, بہت کم افراد. ہاں ایک جگہ ایسی ملتی ہے جہاں تعداد تھوڑی بڑی ہوتی ہے, اور وہ ہے کربلا, جہاں 72 کی تعداد ایک ساتھ ملتی ہے. اور یہ شاید اللہ نے اس 72 کا انتظام, بڑی تعداد ہے 72. ان کا ایمان وہ ایمان تھا کہ جو ان سے پہلے نہ کسی کا تھا, نہ ان کے بعد کسی کا ہوگا, نہ ان سے پہلے کبھی کسی کا, نہ ان کے بعد کسی کا. اور یہ شاید اس لیے کہ اللہ کو تا روز قیامت اسلام کو زندہ رکھنا تھا. اسی لیے جب سید الشہداء کھڑے ہوئے حاکم وقت کے خلاف
آپ کو دربار میں بلایا گیا, آپ نے جناب زینب سے فرمایا کہ بہن زینب مجھے دربار میں بلایا گیا ہے. کہا بھیا رات کے وقت دربار میں, رات کو تو دربار آراستہ نہیں ہوتا. کہا بہن میں جانتا ہوں کہ مجھے کیوں بلایا گیا ہے اور وہاں مجھ سے کیا تقاضا کریں گے وہ بھی جانتا ہوں, لیکن میں ان کی بات ماننے والا نہیں ہوں. ایک مرتبہ بہن تڑپ گئی, زینب تو حال سے واقف تھیں, جانتی تھیں, عالمت غیر معلمہ, عالمہ تھیں. کہا بھیا اگر یہی بات ہے تو میں آپ کو اکیلے نہیں جانے دوں گی. کہا بھیا عباس بیٹا علی اکبر جاؤ, آقا دربار میں جا رہے ہیں, تم بھی ساتھ میں جاؤ. ایک مرتبہ قمر بنی ہاشم نے 30 جوانوں کو بنی ہاشم کے جمع کیا اور امام کے ساتھ دارالعمارہ کی طرف گئے. جیسے ہی دارالعمارہ کے دروازے پر پہنچے امام نے کہا کہ بھیا عباس تم یہیں رکو, تم لوگوں کا اندر جانا مناسب نہیں ہے, میں اندر جاتا ہوں, لیکن ہاں دیکھو اگر میری آواز بلند ہو تو بغیر مزید انتظار کے اندر چلے آنا. اب جو اندر گئے تو وہاں ولید ابن عتبہ جو گورنر تھا مدینہ کا, اس نے سب سے پہلے حاکم شام کے مرنے کی خبر سنائی. کہا کہ حاکم شام کا انتقال ہو گیا. اسلامی دستور کے مطابق امام نے آئے استرجا پڑھی, انا للہ و انا الیہ راجعون. اس کے بعد ولید نے یزید کا خط پڑھ کر سنایا کہ ابھی یزید حاکم ہو گیا ہے اور وہ اس بات کا اصرار کر رہا ہے کہ آپ یزید کے ہاتھوں پر بیعت کریں. امام نے فرمایا کہ یہ بیعت کی باتیں اہم باتیں ہوتی ہیں اور ایسی باتیں رات کے تاریکی میں رات کے اندھیرے میں اس طرح نہیں طے پاتی ہیں. کل صبح کو جب صبح ہو تو مسلمانوں کو بلاؤ اور یہاں طے کریں گے کہ کس کی کون بیعت کرنے کے لائق ہے اور کون اس بات کا ہے کہ اس کی بیعت کی جائے. ولید نے اصرار کیا کہ نہیں آپ اسی وقت بتائیے, کیونکہ مروان سے اس نے مشورہ کیا تھا تو مروان نے کہا کہ تم اصرار کرنا. اس نے اصرار کیا کہ نہیں آپ اسی وقت بتائیے, آپ کو ابھی بتانا ہوگا. تو ایک مرتبہ امام نے فرمایا کہ اگر تم اتنا ہی اصرار کر رہے ہو تو میرا بھی فیصلہ سن لو. مثلی لا یبایعو مثلہ, مجھ جیسا شخص کبھی یزید جیسے شخص کی بیعت نہیں کر سکتا. گویا کہ حسین نے قیامت کے دن تک کے ایک فیصلہ رکھ دیا کہ حسین جیسا انسان کبھی یزید جیسے انسان کی بیعت نہیں کرے گا. اور یہ کہہ کر امام چلنے لگے. جیسے امام چلنے لگے کہ ایک مرتبہ مروان نے آواز دی ولید تو حسین کو روک لے, ورنہ اگر حسین آج تیرے ہاتھوں سے نکل گئے تو تو کبھی ان کی بیعت نہ لے پائے گا, یہاں تک کہ مدینے میں خون کی دریا بہ جائے. اور اگر وہ بیعت سے انکار کرے تو اسی وقت ان کا سر کاٹ لے. جیسے ہی مروان ابن حکم نے یہ کہا کہ ایک مرتبہ زہرا کے لال کو علی کے لال کو جلال آ گیا اور کہا اتحددنی بالقتل یا ابن زرقا, اے نیلگو آنکھوں والی کے لڑکے تو مجھے موت کی دھمکی دیتا ہے. من تقتلنی من قتلنی, کون مجھے قتل کرے گا, تو کرے گا یا ولید کرے گا. بس جیسے امام کی آواز بلند ہوئی کہ ایک مرتبہ قمر بنی ہاشم کے جوانوں کو لے کر دربار میں داخل ہو گئے, دارالعمارہ میں آ گئے. کہا مولا آپ کی آواز بلند ہوئی, آقا کس نے بدتمیزی کی, کس نے جسارت کی اور شمشیر ہاتھ میں تھی کہ حسین نے کف شمشیر پر ہاتھ رکھ دیا اور کہا بھیا عباس یہ جنگ کا وقت نہیں ہے, یہ جنگ کا وقت نہیں ہے. اور بنی ہاشم کے جوانوں نے امام کو حلقے میں لیا اور لے کر چلے دار الشرف کی بیت الشرف کی طرف واپس آئے. بس جیسے ہی آئے جناب زینب نے پوچھا کہ بھیا کیا حال ہے, کیا بات ہے, کیا ماجرا ہے. بتایا کہ بہن اب مدینہ رہنے کے لائق نہیں رہا, اب ہم کو مدینہ چھوڑنا ہوگا. یہ کہہ کر امام گئے, جا
جنت البقیع قبرستان میں گئے، نانا کی قبر، پہلے نانا کی قبر پہ گئے، پھر ماں کی قبر پہ گئے، پھر بھیا حسن کی قبر پہ گئے، تمام قبور پہ زیارتیں کی، گفتگو کی، راز و نیاز کی باتیں ہوئی. رسول اللہ نے حکم دیا، بیٹا جاؤ کربلا جاؤ، تمہیں یہ مقصد طے کرنا ہے، اسے حاصل کرنا ہے. امام آئے، گھر آئے، آنے کے بعد کہا کہ بہن زینب سفر کی تیاری کرو. جب بنی ہاشم میں یہ بات گونجی، بس ایک مرتبہ ماتم برپا ہوا کہ مدینہ ویران ہو رہا ہے، نبی کا نواسا مدینہ چھوڑ کر جا رہا ہے. وا ویلا وا مصیبتا. وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون. رزم بقضائی تسلیم الامر لا معبود سوا. پروردگارہ امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما. پروردگارہ امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما. پروردگارہ ہم کو ان کے احوان و انصار میں شمار فرما. پروردگارہ جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفائے کامل و عاجل عطا فرما، بالخصوص جن لوگوں نے خاص التماس دعا کہا ہے ان کو شفائے کامل و عاجل عطا فرما. پروردگارہ جو لوگ مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما، جو لوگ پریشان حال ہیں ان کے پریشانیوں کو دور فرما، جو لا ولد ہیں ان کو اولاد نیک اور صالح عطا فرما، جو بچے اپنے امتحانات میں بیٹھے ان کو کامیاب و کامراہ کر. پروردگارہ جو لوگ اپنے جو بھی مسائل میں پریشان ہیں ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما. ہم کو دنیا میں زیارت حسین اور آخرت میں شفاعت حسین سے مشرف فرما. وآخر